السلام علیکم. آج ہم ثنا اللہ خان مستی خیل کا جلسہ ہے، ہم ادھر کھڑے ہیں اس کے استقبال کے لیے. جیسے ہی وہ پہنچتے ہیں آپ کو بتاتے ہیں. ہم اس کے انتظار میں ہیں اور اس کے ورحانہ استقبال کرنے کے لیے بہت ساری عوام ہمارے ساتھ ہیں. جی ہاں، گلو برادری، موزا مہوٹا اور یونین کونسل گدائی اب ایک ہی پلیٹ فارم پر آ گئے ہیں. ہم کھڑے ہیں استقبال کرنے کے لیے ثنا اللہ خان مستی خیل کا. جی ہاں، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ گاڑیاں آ رہی ہیں اور پیچھے ثنا اللہ خان مستی خیل کی بھی گاڑی آ رہی ہے. دیکھ سکتے ہیں دونوں والے بھی آ گئے ہیں. سارا کریڈٹ حاجز الافکار کو جاتا ہے کیونکہ اس نے ایک ہی پیج پر تمام گھلوں کو اکٹھا کر کے ایک مثال قائم کر دیا علاقے میں. انتظار کی گھڑیاں ختم ہو چکی ہیں، اب ثنا اللہ مستی خیل ہمارے درمیان پہنچ چکا ہے. جی ہاں، ایسی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. شیر بچا بس سے سارے نمبر سی اور جو شیر بس سے ساریا ساریا آج شیر بچا
شیر ملک علمدار صاحب جلاد آج چیئرمین ٹینک